سینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن گراتے ہیں دیوار گمراہیوں کی گراتے ہیں دیوار گمراہیوں کی بناتے ہیں ایمان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن جہاں جہاں جہالت میں دور فتن میں جہاں جہالت میں دور فتن میں محبت کا امکان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن حقیقت میں اغناف کے ترجمہ ہے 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 عمل میں ذیشان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن دلائل حدیث اور قرآن سلائے دلیل حدیث اور قرآن سلائے دلائل حدیث اور قرآن سلائے دلائل حدیث اور قرآن سلائے صداقت کی باران الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن بہت مختصر وقت میں چھا گئے ہیں بہت مختصر وقت میں چھا گئے ہیں یہ دنیا حیران الیاس گھومن شرافت کی پہچان ہے الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن کبھی آیا باطل جو مد مقابل کبھی آیا باطل جو مد مقابل گئے مار میدان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن کوئی تجھ سے پوچھے تو کہہ دے نہ سائم کوئی تجھ سے پوچھے تو کہہ دے نہ سائم میری جان میرا جان الیاس گھومن میری جان میرا مان الیاس گھومن حسینیک انسان الیاس گھومن شرافت کی پہچان الیاس گھومن